لیکن جو مقام حسن حسین کو حاصل ہے جناب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت وہ اور کسی کو حاصل نہیں. دل کھلانے میں جبریل اترتا ہو وہ کیسی شان والے ہوں گے. طارق جمیل کی گندی زبان ان کو کہاں سے بیان کر سکتی ہے. میں تو اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ کل اہل بیت کی محبت کرنے والوں میں میرا نام بھی آ جائے, ان کے مراسیوں میں میرا نام بھی آ جائے. میں تو ہمیشہ اللہ سے کہتا ہوں یا اللہ میں تیرے نبی کا تیرے نبی کے گھر کا مراسی ہوں, نہ میں عالم ہوں نہ میں ذمہ دار ہوں, میں کچھ بھی نہیں ہوں, مجھے بس اپنا اور اپنے حبیب کا اور اس کے گھر کا مراسی بنا دے. ہم اپنے مراسیوں کا خیال کرتے ہیں, اپنی رحمت کے صدقے میرے اوپر بھی نظر کرم کر دینا. میں کیا بیان کر سکتا ہوں ان ہستیوں کو جن کے کھیلانے کھیلنے کے لیے جبریل آسمان سے اترتا. آئے ہائے ہائے ہائے, ایک کو زہر دے دیا, ایک کا سر کاٹ کے نیزے پہ چڑھا دیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. جنت کے نوجوانوں کی سرداری دی. بیٹی کو جنت کی عورتوں کا سردار بتایا, بیٹوں کو جنت کے نوجوانوں کا سردار بتایا, ان کی محبت کو ایمان قرار دیا, ان کے بغض کو نفاق قرار دیا. ان سے محبت کرنے والوں کے بارے میں اللہ سے دعا کی, اللہ جو ان سے پیار کرے ان سے پار فرما, جو ان سے بغض رکھیں ان سے بغض رکھ. میرے بھائی بہنوں, اہل بیت کی محبت ایمان کا حصہ ہے, ان کے حق میں کمی نہ کریں, ان کے حق میں کمی نہ کریں, ان کے حق میں کمی نہ کریں. یہ ہمارے سفارشی بنیں گے کل قیامت کے دن. ان کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اللہ نے اس خاندان کو چنا, اس گھرانے کو چنا, اور ان کو سب سے افضل, اکرم, برتر, اعلی, اجمل, احسن, ازکا, احلم, انور, اطہر, جتنے بھی لفظ لوں چھوٹے ہیں تھوڑے ہیں, لیکن یہ خاندان اس سے بڑا ہے, اونچا ہے, خوبصورت ہے, بلند ہے, بالا ہے. آپ میرے بچوں سے اسے پیار کرو, مجھے آپ سے پیار ہو جائے گا. اگر ہم اللہ کے نبی کے بچوں سے پیار کریں گے تو اللہ کے نبی کی محبت ہماری طرف خود بخود متوجہ ہو جائے, خود بخود متوجہ. نبی کا گھر ہے یہ, میرے نبی کی اولاد ہے. اللہ کی قسم, ان سے محبت ایمان ہے اور ان سے بغض نفاق ہے. میں نے اپنے مدرسے کا نام حسنین اسی محبت میں رکھا, اپنے اسکول کا نام حسنین اسی کی محبت میں رکھا, اپنی ویب سائٹ کا نام حسنین اسی کی محبت میں رکھا. کہ چلو ہم محبت کا حق تو ادا نہیں کر سکتے, لیکن نام تو آ جائے کہ ہم بھی ہیں تیرے چاہنے والے, ہم بھی چاہنے والوں میں شمار کر لیے جائیں. اگر اللہ تعالی کا نبی کہے کہ میرے گھرانے سے محبت کرنے والے آ جاؤ, تو کہیں آخر میں کوئی ہمیں بھی جگہ مل جائے اللہ کے محبوب ترین, پیارے, اعلیٰ ترین.